نیک عورت تو وہ ہے، مثالی خاتون تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتی ہے، اللہ کا ڈر اور خوف۔ وَاتَّقِينَ اللہ، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 55، اللہ کا ڈر پیدا کرو۔ آپ دیکھ لیجئے، جب تک اللہ کا ڈر نہ ہو، باہر والے کا ڈر کیا؟ جو رب کا وہ سب کا، جو رب کا نہیں ہوا وہ کسی کا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کرنا ضروری ہے۔ جب تک یہ نہ آئے، دنیا کی کوئی بھی طاقت ہمارے اندر تبدیلی پیدا نہیں کر سکتی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، کہیں کہیں پر کچھ بہنیں برقعے کا غلط استعمال کر رہی ہیں، برقعہ بھی پہنے ہوئے ہیں، غلط کام بھی کر رہی ہیں، جی نہیں؟ کہیں کہیں آپ دیکھیے گا لمبا گھونگھٹ ٹان لیتے، بھائی مولوی صاحب آ رہے ہیں، جناب جی آ رہے ہیں، اور جناب جی نہیں ہیں تو پھر پورا اٹھا لیے۔ یہ کیا، صرف جناب جی سے ہی پردہ کرنے کا اور دوسرے سے نہیں کرنے کا کیا؟ اللہ کا ڈر اور خوف۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔